आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। लाहौर हाई कोर्ट के एक वकील मुझे कहने लगे कि ताहिर साहब, आप ऐसे ही हाथ धोकर हर वक्त कादियानियों के पीछे पड़े रहते। हालांकि मेरी एक कादियानी वकील से कहने लगे बात हुई है, उसने कहा जी बताएं हम में और मुसलमानों में क्या फर्क है, यानी अहमदियों और गैर अहमदियों में क्या फर्क है। कहने लगा उस वकील ने, कादियानी वकील ने मुझे कहा, जरा तवज्जो चाहता हूं आपकी, कादियानी वकील ने मुझसे कहा कि हम भी वही कलमा पढ़ते जो आप पढ़ते हैं, आप भी पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और हम भी पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कलमा एक है। जो कुरान आप पढ़ते हैं वही कुरान हम पढ़ते हैं, जो हदीस की किताबें आप पढ़ते हैं वही हदीस की किताबें हम पढ़ते हैं। जितनी नमाजें आप पढ़ते हैं उतनी नमाजें हम पढ़ते हैं। आप भी 5 नमाजें पढ़ते हैं, हम भी 5 नमाजें पढ़ते हैं। आप भी मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं, हम भी मस्जिद में नमाज पढ़ते हैं। आपकी इबादतगाह का नाम भी मस्जिद है, हमारी इबादतगाह का नाम भी मस्जिद है। आप फजर की 4 रखते पढ़ते हैं, हम भी 4 पढ़ते हैं। आप जोहर की 12 रखते पढ़ते हैं, हम भी 12 पढ़ते हैं। आप असर की 8 रखते पढ़ते हैं, हम भी पढ़ते हैं। आप मगरिब की 7 रखते पढ़ते हैं, हम भी 7 पढ़ते हैं। आप इशा की 17 रखते पढ़ते हैं, हम भी 17 पढ़ते हैं। जिस तरफ आप मुंह करके नमाज पढ़ते हैं उसी तरफ हम मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। यानी जो आपका किबला है वही हमारा किबला है। जो हज आप करते हैं वही हज हम करते हैं। जिस तरह कुरान की तलावत आप करते हैं उसी तरह कुरान की तलावत हम करते हैं। 29 या 30 रोजे आप भी रखते हैं, 29 या 30 रोजे हम भी रखते हैं। आप 2 ईदें मनाते हैं, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा, और 2 ईदें ही हम मनाते हैं। जो दरूद पाक आप पढ़ते हैं वही दरूद पाक हम पढ़ते हैं। तो आप में तो हम में 19-20 का भी फर्क नहीं। आप भी दाढ़ी रखते हैं, हम भी दाढ़ी रखते हैं। आप भी इमामा पहनते हैं, हम भी इमामा पहनते हैं। तो 19-20 का भी फर्क नहीं। तो इन मुतशद्दिद मौलवियों ने, इन बलवंटों ने हमको काफिर करार दे रखा है, खुद मुसलमान बनते हैं। अल्लाह रे असीद ये बुलबुल कह तमाम सियाद निकला है इतर गुलाब कबल के। तो किसी ने कहा कि लुटेरों ने जंगल में शम्मा जला दी, मुसाफिर ये समझा कि मंजिल यही है। आप अंदाजा करें कितना खतरनाक किस्म का वार है। कितने लोग हैं जो इस वार से बचेंगे, कितने वो लोग हैं जो इस खतरनाक फंदे से अपनी जानें बचा के निकल जाएंगे। किस अंदाज में उसने जवाब दिया, फर्क ही कोई नहीं। गद्दार ने भी धार लिया रूप मुसलमान, गद्दार ने भी धार लिया रूप मुसलमान, तस्बीह के दानों में छुपी तेगे सितम है। मैंने उसको रोका, मेरी बात सुन। वो बहक गया था। मैंने कहा इसका जवाब सुन ले। ने कहा कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह के दौर में ईसाइयों और यहूदियों ने मिलकर प्रोग्राम बनाया कि रौज़े रसूल पर सुरंग लगाई जाए और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जस्ते मुबारक वहां से निकाल के ले जाएं। इस पर 2 ईसाई, उनको मुतय्यन किया गया वहां पर। वो रौज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके बैठ गए। उन्होंने सुरंग लगानी शुरू की। रात को मट्टी निकालते, जितनी मट्टी निकलती वो निकाल के बाहर फेंकाते। सुरंग गहरी होती जाती, सुरंग गहरी होती जाती। उसके ऊपर रात को वो आके उसके ऊपर सफ़े बिछा देते, वहां बैठे रहते और लोगों में सखावत करते। नमाज का वक्त होता नमाज पढ़ते, तलावत का वक्त होता तलावत करते, नवाफिल पढ़ते, तहज्जुद पढ़ते, वहां पर बैठकर लोगों में खैर सदका खैरात उनको तकसीम करते। तस्बीहात में मसरूफ रहते, जिक्र अज़कार करते रहते। और जब दुनिया चली जाती
تو رات کو وہ اپنے مشن پہ لگ جاتے, سرنگ لگاتے, اور سرنگ لگانے کے بعد جو مٹی وہاں سے نکلتی اس مٹی کو نکال کے باہر پھینک آتے. جب فاصلہ بہت تھوڑا رہ گیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سلطان نور الدین جنگی کو خواب میں ملے اور کہا, نور الدین یہ 2 کتے مجھے تنگ کر رہے ہیں, نور الدین یہ 2 کتے مجھے تنگ کر رہے ہیں, مجھے ان کی ایذا سے بچا. سلطان نور الدین جنگی اٹھ کے رونا شروع کر دیتا ہے کہ آقا یہ کیسے ہو سکتا ہے, میرے ہوتے ہوئے کو آپ کو ایذا دے جائے, کو تکلیف دے جائے, کیسے ہو سکتا ہے. وہ مدینہ طیبہ کی طرف دوڑتا ہے. سلطان اس وقت مدینہ طیبہ سے دور تھا, مدینہ طیبہ کی طرف دوڑتا ہے. جب مدینہ طیبہ کی حدود میں داخل ہوتا ہے تو گھوڑے سے اتر جاتا ہے, پاؤں سے جوتا نکال دیتا ہے, ننگے پاؤں چلتے آتا. اور جب گنبد خضرا کی مسجد نبوی میں داخل ہوتا ہے تو گھٹنوں کے بل چلتا ہوا, بچوں کی طرح گھٹنوں کے بل چلتا ہوا آقا کے حضور آتا. لیکن وہ کتے نہیں ملتے اس کو. پھر دوبارہ حکم ہوتا ہے, پھر سے 12 حکم ہوتا ہے, اور آخر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کی گردنیں پکڑ کے دکھاتے ہیں, نور الدین یہ ہیں 2 کتے جو مجھے تنگ کر رہے ہیں. میں نے اس سے کہا بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہ سمجھ آ رہی. سلطان نور الدین جنگی کو شکلیں دکھا دی گئی ان دونوں کتوں کی. سلطان نے ڈھونڈنا شروع کیا مدینہ طیبہ میں, نہیں ملے, نہیں ملے. آخر اس کے ذہن میں ایک تقریب آئی. وہ روتا تھا, چیختا چلاتا تھا. اس نے جو چھوٹا سا شہر تھا اس وقت مدینہ طیبہ کا, اس نے وہاں کے گورنر سے کہا کہ سارے شہر کی دعوت رکھو. جب دعوت رکھ دی گئی اور سلطان نے کہا کہ ایک ہی گیٹ واپسی کے لیے رکھیں, جو واپسی جائیں لوگ جہاں سے جائیں وہ ایک ہی دروازہ ہو. دروازے پہ وہ خود کھڑا ہو گیا, اور جب وہ لوگ وہاں سے واپس جانے لگے دعوت کھا کے تو سلطان سارے چہرے دیکھتا گیا, دیکھتا گیا, دیکھتا گیا, دیکھتا گیا, لیکن وہ چہرے ملون نظر نہ آئے جو خواب میں دکھائے گئے تھے. بڑا پریشان ہوا کہ اس طرح بھی کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا. سلطان نے پوچھا کوئی رہ تو نہیں گیا. انہوں نے کہا کہ 2 اللہ والے ہیں, برگزیدہ ہستیاں, ہر وقت درود پاک پڑھتے رہتے ہیں, گم ہے نبی کی محبت میں. وہ روضہ رسول کا فراق برداشت نہیں کر سکتے, وہ روضہ رسول کی جدائی برداشت نہیں کر سکتے. وہ نہیں آئے, صرف وہ بیٹھے ہیں. سلطان نے کہا مجھے وہاں لے چلو. وہاں لے کر گئے تو دیکھا سلطان نے تو اس کی پتلیاں ناچنے لگیں اور آنکھوں میں سرخی اتر آئی کہ وہی 2 کتے تھے. سلطان نے ان دونوں کو پکڑا, وہیں پہ پوچھا تو وہ بک پڑے. سلطان نے موقع پہ اس کو ذبح کیا, ان کو ذبح کیا وہاں پہ, اور ان کی لاشوں کو آگ لگائی. ذبح کرنے کے بعد بھی نہیں چھوڑا, مر گئے تھے لیکن عبرت کے لیے ان کی لاشوں کو آگ لگا کے ان کا کالا سرما بنایا. میں نے کہا واقعہ سنا ہوا ٹھیک ہے نا؟ بالکل ٹھیک ہے. میں نے کہا مجھے بتا کہ مسلمانوں کے سامنے وہ کون سا کلمہ پڑھتے تھے؟ مارے آتے تھے نا, کلمہ کون سا پڑھتے تھے؟ کہنے لگا وہی جو ہم پڑھتے ہیں. میں نے کہا وہاں پر بیٹھ کے قرآن بھی پڑھتے تھے نا, تو مجھے بتا وہ کون سے قرآن پڑھتے تھے؟ کہنے لگا جو ہم پڑھتے ہیں, جو ہم پڑھتے ہیں. میں نے کہا وہ وہاں پر بیٹھ کے تسبیحوں پہ درود پاک پڑھتے تھے, کون سا پڑھتے تھے؟ کہنے لگا جو ہم پڑھتے ہیں. میں نے کہا ان کے سروں پہ امامے تھے؟ کہنے لگا تھے. ان کے سروں پہ داڑیاں تھیں؟ تھیں. کیسی تھیں؟ جس طرح کی ہماری ہوتی ہیں, جس طرح کی ہماری ہوتی ہیں. میں نے ان سے کہا, میں نے کہا نماز کہاں پڑھتے تھے؟ کہنے لگا مسجد میں. میں کہا نہیں, مسجد نبوی میں پڑھتے تھے. ہم تو مسجد میں پڑھتے ہیں, وہ مسجد نبوی میں پڑھتے تھے. میں نے کہا مجھے یہ بتا وہ دن میں کتنی نمازیں پڑھتے تھے؟ کہنے لگا 5. میرا کس طرح منہ کر کے پڑھتے تھے؟ کہتے جہاں ہم جس طرف ہم منہ کر کے پڑھتے ہیں, یعنی خانہ کعبہ کی طرف.
میں نے کہا فجر کی کتنی رکعتیں پڑھتے تھے؟ کہنے لگا 4. ظہر کی کتنی پڑھتے تھے؟ 12. عصر کی کتنی پڑھتے تھے؟ 8. مغرب کی کتنی پڑھتے تھے؟ 7. عشاء کی کتنی پڑھتے تھے؟ 17. میں نے کہا فرق ہے؟ کہنے لگا نہیں. میں نے کہا 19-20 کا فرق ہو مجھے بتا. ان کے اور ہمارے، ان کے اور ان کے اور ہمارے درمیان کو فرق نظر آتا ہے؟ لگا نہیں. تو میں نے کہا ہر قادیانی نے روضہ رسول کو سرنگ لگانے والوں کا لباس پہن رکھا ہے، وہ روپ اختیار کر رکھا ہے، وہ بہروپ تیار کر رکھا ہے تاکہ ہم پہچانے نہ جائیں.